سونا کاظمی میرا مرشد سونا سونا کاظمی میرے بھائیو سے رب العالمین سیل جبریل امین کو بھیجا کے دور زمین سے مٹی لے کر آؤ کہ میں نے آدم کو بنانا ہے. وہ گئے زمین بڑا روئی کہنے لگی جنت میں جانے کے لیے تیار ہو پر جہنم میں جانے کے لیے تیار نہیں ہوں. وہ ترس کھا کے آ گئے ایسا روئی کوئی حضرت صاحب نہیں. سید امین کر علیہ السلام کو بھیجا وہ کے ساتھ بھی ہوا. سیدنا اسرافیل علیہ السلام ان کے ساتھ سید ادرا علیہ السلام کو بھیجا انہوں نے جنا ناؤ دیکھا جناتا ہو دکھا انہوں نے جناب علی ایک پر مارا زمین سے جناب مٹی کی کر دو ذرات جہاں جہاں سے اٹھتے تھے اٹھا کے رب کی بارگاہ پیش کر دیا. رب نے فرمایا اب تمہارا ہی کام یہ ہے کہ وہ لوگ تو روئیں گے پیٹیں گے کہ جب کسی کی روح نکل رہی ہوگی تو تم نے اسی طرح کرنا ہے تمہارے ذمہ ہے یہ کام. اب جو روح کا کام تمہارے ذمہ ڈال دیا کیونکہ وجہ تخلیق انسانیت جو ہے وہ یہ بنے نا وجہ تخلیق کائنات تو میرے آقا ہیں.